नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का टॉपिक जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, आम तौर पर सवाल होता है जी कि खुला और डिवोर्स या रेप्यूडिएशन, इसमें क्या फ़र्क है। डिवोर्स का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वो भी खुला की एक शक्ल है। तलाक की एक किस्म है। कुछ तो होती हैं किस्म के एतबार से, कुछ तरीक़ेकार के एतबार से, तलाक़ रिजाई, तलाक़ बैना, तलाक़ मुग़ल्ज़ा, तलाक़ हसन, तलाक़ आसन, तलाक़ बिदाई। उसके बाद इला है, उसके बाद मुबारात है, उसके बाद लियान है, उसके बाद ज़िहार है। ये सारी अक़साम हैं जो डिवोर्स के मुतल्लिक़ होती हैं। डिवोर्स उर्दू में तलाक़ कहते हैं और तलाक़ का मतलब होता है बेड़ी खोल देना, गुल्लू खुलासी करना, कैद से आज़ाद कर देना। इस्लामिक टर्मिनोलॉजी में ये निकाह के बंधन से आज़ाद कर देना, ये निज़ाम है। अल्लाह ताला ने फरमाया है और इसका जो हक़ है वो मर्द के पास है। लेकिन चंद हालात में औरत को भी हक़ हासिल है। मसलन वो ख़ुद तो इस्तेमाल नहीं कर सकती, बहरहाल उसको कोर्ट में जाना पड़ता है। अब मैं इसकी डिटेल तो बयान नहीं करूँगा, ये कम अज़ कम 14 किस्में बनती हैं। तो जो सवाल मुझसे पूछा गया और जो बच्चे पूछते हैं कि जनाब खुला और डिवोर्स में क्या फ़र्क है, होती डिवोर्स ही है। डिवोर्स ऑन दी बेसिस ऑफ खुला, कि तलाक किस पैराए में, किस बुनियाद पर ली जा रही है या दी जा रही है। तो अल्लाह ताला ने कपल बनाए और उन्हें अख्तियारात दिए। बाज़ बात यूँ होता है कि एक जोड़ा हंसी खुशी नहीं रह सकता, तो वो ख़ुद ही एमिकेबली चाहते हैं कि हम आज़ाद हो जाएं। तो वो एक स्टाम्प पर लिखते हैं, उसे तलाक़ मुबारात कहते हैं। मुबारात मतलब होता है बरी होना। वो औरत कहती है मैं ये छोड़ती हूँ, वो कहता है मैं ये करता हूँ, दस्तखत हो जाते हैं दोनों के, वो दोनों फारिग हो जाते हैं। तलाक़ इला है, मतलब 4 महीने खामिद बीवी के नज़दीक न जाए, तो कुरान मजीद में लिखा हुआ है कि उनको 4 महीने की मोहलत है। अब फिर ये आगे इख्तिलाफी मसाइल हैं कि आया तलाक़ रिजाई वाक़या होगी या क्या सूरत हाल होगी। इस तरह तलाक़ लियान है, कोई शख्स इल्ज़ाम लगा दे बीवी पर कि ये बच्चा मेरा नहीं है, हराम का है, तो बीवी को ऑटोमेटिकली वो तलाक हो जाती है। अब हलाले के बाद भी वो मियाँ बीवी दोबारा नहीं बन सकते, जो लियान है।
اسی طرح ایک شکل خلا کی بھی ہے. خلا میں کیا ہوتا ہے کہ بیوی پرامپٹ ڈاور میں سے یعنی مہر معجل میں سے کو چھوڑتی ہے اور عدالت میں دائر کرتی ہے یہ خلا کا دعویٰ اور وہ ڈگری لے جاتی ہے. پہلے ہوتا تھا کہ سب کو چھوڑتے تھے، بعد میں پھر یہ لا کی امینڈمنٹ ہوئی تو 75% اور 50%، 25% واپس کرتی ہے اور وہ خلا کی بنیاد پر طلاق لے لیتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ سوال جو پوچھا گیا تھا کہ جناب یہ اس کا ڈیفرنس کیا ہے، ڈیفرنس کوئی نہیں ہے، یہ بھی طلاق ہے اور اس کا ایک موڈ ہے. باقی میں نے آپ کو بیان کی ہیں الا فلانا لیان یہ وہ سارے، تو وہ بھی طلاقیں ہی ہیں. خلا بھی طلاق ہے. خلا کا لفظی مطلب ہوتا ہے اتار دینا. اگر آپ قرآن مجید کی اسٹڈی کریں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ طویٰ کی پاک وادی میں ہیں، اپنے جوتے اتار دیجئے، تو اس میں یہ لفظ خلا کا استعمال ہوا ہے. تو یہ بھی ایک موڈ ہے طلاق کا، اور اس میں وہ خلا کا لکھتی ہے 2 انگریڈینٹ ہوتے ہیں اس کے کہ مجھے خامے سے شدید نفرت ہے، نمبر 1. نمبر 2 کہ میں اللہ اور اس کے رسول کی حدود و قیود کے تحت اس کے ساتھ زندگی بسر نہیں کر سکتی. اس پر جو قاضی ہے، جج ہے، وہ پھر اس کو ڈائریکشن دیتا ہے 10(4) کے تحت، فیملی قانون 1964 آج کل چل رہا ہے جو، اس کے تحت. ہاں البتہ خلا کے تحت نہ ہو اور پھر ڈیزولوشن آف میرج ہو، تنسیخ، تو اس کے گراؤنڈز 1939 میں لکھے ہوئے ہیں، 1961 کا جو اہلی قوانین ہیں اس میں لکھے ہوئے ہیں، وہ پھر اس انداز سے ہوتی ہے. اگر آپ نے خلا کا لفظ لکھ دیا تو پھر اس موڈ کے تحت عورت، ابھی میں نے آپ بتایا تھا، تو وہ حق مہر کا جو پورشن ہے ایک حصہ وہ چھوڑتی ہے اور وہ طلاق لے جاتی ہے. یہ ایک نظام ہے. پھر اس کے بعد جو ہے عدالت سیکشن ایک ہے ہمارا 7A، اس کے تحت وہ یونین کونسل کو وہ ڈگری بھیجتی ہے. تو کوشش اس میں نہیں بھیجتی. اگر دوسری طلاق ہو تنسیق میں، نکاح والی وغیرہ، تو چیئرمین یونین کونسل پھر دونوں پارٹیوں کو بلاتا ہے، پھر صلح کی کوشش کی جاتی ہے. within 90 days طلاق واپس بھی لی جا سکتی ہے. اس کے بعد وہ چیئرمین یونین کونسل جو ہے وہ پھر اپنا فیصلہ لکھتا ہے کہ جناب انہوں نے یہ نہیں بسنا چاہتے، میں نے ہر لحاظ سے کوشش کی ہے لیکن یہ بطور میاں بیوی کے نہیں کر سکتے. اگر خامد بغیر اجازت بیوی کے دوسری شادی کرے تو اس کے لیے پھر سزا مقرر ہے. تو اس لیے اس جرمانے سے مسائل سے بچنے کے لیے، تو کیونکہ قانون میں تبدیلی کی گئی تھی شریعت میں، تو اب جو ہے وہ چیئرمین صاحب لکھتے ہیں، اپنا جاری کرتے ہیں حکم، اس کے بعد جو ہے پھر وہ خامد شادی کر سکتا ہے. ورنہ اگر بیوی اجازت نہ دے تو اس کے لیے پھر جرمانہ بھی ہے، قید بھی ہے. تو لہذا امید ہے کہ یہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ خلا سے کیا مراد ہے اور ڈائیورس جو میں نے قسمیں بتائی ہیں اس سے کیا مراد ہے.